مظلوم تمن حمایت کرن چھ تحریک کربلا ہشناوان چاہے سو کتھ مذہب سے تعلق اس تھاوان چاہے تو کتھ مسلک سے تعلق اس تھاوان مگر مظلوم حمایت کرن ہشنویس حضرت امام حسین علیہ السلام کیز امام حسین آئین کا پھرک ہے تو اور کے امام حسین آئی آفت انسانیت ہے تو اور امام حسین جس نے کرنا اس کے لیے فرقس مز قائد کے بلکہ امام حسین علیہ السلام نے ہشنا اس انسان کے مش بنان انسانیت بچانو درس کے پر چھو ازادارو پر میں تو اس خدمت مز عرض کر یمو کربلا اس مز تریش چے تیم مود قیامت استان مگر یم تے تریش ہت روج تیم روج زندہ قیامت